لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا، شفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الهداة المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى قيام يوم الدين. زمانے کے امام کی خدمت میں تعزیت اور تسلیت پیش کرتے ہوئے دعائے امام زمانہ کی باہم تلاوت فرمائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب الحسين بحق الحسين، اشف صدر الحسين بظهور الحجة. صلوا على محمد وآل محمد. صل على محمد. السلام عليك يا حجة الله ودليل إرادته، السلام عليك يا تالي كتاب الله وترجمانه، السلام عليك في آناء ليلك وأطراف نهارك. برادر نخار نگرامی، مؤمنين ومؤمنات، عزاداران إمام مظلوم، السلام علیکم جميعا ورحمة الله وبركاته. خداوند متعال کا بھی نہایت شکر ادا کرتے ہیں اس نعمت عظمیٰ کے لیے کہ ہمیں عزاداران امام حسین علیہ السلام میں شمار کیا، یہ توفیق دی کہ ہم اپنی زندگیوں میں سے امام حسین علیہ السلام کے لیے نہ صرف وقت نکال سکیں بلکہ اپنی زندگیوں کو امام حسین علیہ السلام کی راہ میں اور راستے میں قرار دے سکیں. ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور اس نعمت کے لیے ہمیں، آج پہلی محرم کا دن تو گزر گیا مگر اس سے پہلے کتنے برس پہلی محرم کا دن آتا تھا اور ہمارے والدین، ہمارے اعزاء اقربا ہمیں عزادار امام حسین بناتے تھے، تو ہمارے لیے حق شناسی کی جا ہے، ضرورت ہے کہ ہم ان سب کو جنہوں نے ایک سہم، ایک بھاگ، ایک حصہ لیا ہمیں یہاں تک پہنچانے کے لیے، ہم انہیں یاد کریں.
ہمارے والدین اگر حیات ہیں خدا ان کو لمبی عمر دے صحت و سلامتی کے ساتھ، اگر ہمارے والدین حیات نہیں ہیں خدا ان کی مغفرت فرمائے، اعلیٰ علیین میں جگہ دے، ابا عبداللہ الحسین اور ان کے اولاد اور انصار کے ساتھ بہشت کی جنت کی اعلیٰ ترین جگہوں پر انہیں مرتبہ عطا کرے، اور ہمیں ان کی زحمتوں کا قدردان اور پاسبان قرار دے۔ ان سب کے لیے رحم اللہ من قرأ الفاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اما بعد، فقد قال الحکیم فی کتابه المجید، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هذه سبیلی ادعو الى اللہ علی بصیرة انا ومن اتبعنی وسبحان اللہ وما انا من المشرکین۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ ایک درود بھیج دیجیے گا محمد و آل محمد پر۔ صلی علی محمد۔ الحمدللہ آج عشرے کی دوسری مجلس ہے، اور کل کی مجلس میں تمہیداً انٹروڈکٹری طور پر ہم نے ایک گفتگو کا آغاز کیا، اور اس گفتگو میں سرنامہ کلام یہی آیہ شریفہ قرار پائی۔ اس کے علاوہ آج بھی اسی گفتگو کو کنٹینیو کرنے کے لیے، ادامہ دینے کے لیے ہم یہی چاہیں گے کہ اس نقطے پر، اس موضوع پر تھوڑی اور گفتگو ہو سکے انشاءاللہ تعالی۔ ارشاد باری تعالی ہوتا ہے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہ کہہ دیجئے اے پیغمبر، قل ہذہ سبیلی، یہ میرا راستہ ہے، ادعو الی اللہ، میں خدا کی طرف دعوت دیتا ہوں، علی بصیرت، بصیرت کی بنا پر، شفافیت کی بنا پر، کرسٹل کلیئر ہونے کی بنا پر، نہ صرف میں، انا و من اتبعنی، کہہ دیجئے پیغمبر کہ یہ راستہ شفافیت والا راستہ ہے، کلیئرٹی والا راستہ ہے، بیان والا راستہ ہے، تبیین والا راستہ ہے، یہاں کوئی چیزیں چھپی ہوئی نہیں ہیں، کوئی چیز ڈھکی ہوئی نہیں ہے۔ وسبحان اللہ وما انا من المشرکین، اور خدا کی تسبیح کرتے ہوئے میں اپنے آپ کو شرک سے دور پاتا ہوں۔ کل کی گفتگو کا ایک خلاصہ میں پیش کرنا چاہوں گا، کیونکہ اسی بیسس پر ہم آج کی گفتگو کو انشاءاللہ بنا کرنا چاہیں گے، اسے بڑھانا چاہیں گے۔ تین نقطوں میں ہمارا ایک خلاصہ یہ ہے کہ پہلا نقطہ، اور انشاءاللہ مؤمنین جو کل تشریف فرما نہیں تھے ان کے بھی اذہان عالیہ کے لیے یہ بات بازگو ہو جائے کہ اسلام کا راستہ بصیرت کا راستہ ہے۔ اسلام میں کوئی چیز زور زبردستی کے بنا پر نہیں ہے، کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ خدا نے ہمیں اندھیر میں رکھا ہو اور پھر بعد میں نمایاں کیا ہو، اس میں کوئی مکر اور حیلہ اور فریب کی گنجائش نہیں ہے۔ اسلام وہ راستہ ہے جو بصیرت کا راستہ ہے، روشنائی کا راستہ ہے، اور یہ راستہ تمام انبیاء کا راستہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ ہے، ائمہ ہدا کا راستہ ہے، ان تمام ہمیں سچے علماء کا راستہ ہے، اور ان سب کا راستہ ہے جو ان کی پیروی کرتے ہیں۔ انا و من اتبعنی، یہ قرآن کی آیت میں پایا جاتا ہے کہ آپ اور ہم بھی اگر اسلام کی طرف کسی کو بلانا چاہتے ہیں، کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ گھی سیدھی انگلی سے نہ نکلے تو ٹیڑھی کرنی پڑتی ہے، مگر اسلام میں سب چیزیں سیدھی انگلی سے ہی نکل جاتا ہے اگر انگلی ہم سیدھی رکھیں۔ اور انشاءاللہ تعالی اگر ہم اسلام کو شفاف طریقے سے پہنچائیں گے، سامنے والا اگر مسلمان نہ ہو مگر فطرت اس کی پاک ہو، وہ صاف شفاف اسلام کو بصیرت کی بنا پر اپنا لے گا۔ صحیح، یہ پہلا نقطہ تھا۔ دوسرا نقطہ ہماری کل کی گفتگو کا یہ ہے کہ بصیرت کیا چیز ہے،
بصیرت کا صرف مفہوم، بصیرت کا میننگ اور کانسیپٹ صرف آنکھوں سے دیکھنے کا نہیں ہے صرف. بصیرت کو آپ انگلش میں حتیٰ انسائٹ بھی کہتے ہیں، سائٹ کا میننگ ہے اس میں، مگر انسائٹ، یا اس کا ایک اور ورڈ ہے فور سائٹ، جو آگے دیکھنے کی، دور اندیشی کی جو طاقت آتی ہے کسی میں، دور اندیشی، اسے بھی انسائٹ اور فور سائٹ کے نام سے بصیرت کے اندر ہم سمجھ سکتے ہیں. ایک اور میننگ آتا ہے ہائنڈ سائٹ، انگلش کے میننگز ہیں، مگر تینوں بصیرت کے معنی میں آ جاتے ہیں. کیونکہ بصیرت کا معنی عربک میں اتنا ڈیپ ہے، اتنا گہرا ہے، کہ جس کا اشارہ اسی پہ ہے کہ ہم صرف اپنی فزیکل ابلٹیز پہ چیزوں کو درک نہیں کر رہے صرف. بصیرت کا معنی یہ ہے کہ ہم فزیکل ابلٹیز کے بنا پر درک کر رہے ہیں، ایک اویئرنیس رکھتے ہیں، مگر ہماری اویئرنیس اس لیول تک محدود نہیں ہے. ہماری اویئرنیس اور ایک درک، ادراک، شعور اس سے بڑھ کر اور بالاتر ہے. اب وہ کس طرح پایا جاتا ہے، وہ کس طرح ہاتھوں میں آتا ہے؟ یہ روح کا معاملہ ہے. یہ بدن اور برین اور سینسز اور اس کا معاملہ صرف نہیں ہے. یہاں پر جب تک روح اور قلب انسان شامل نہ ہو تب تک وہ بصیرت نہیں آئے گی. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ نقطہ ہے جس کی ہم انشاءاللہ توجہ دیں گے اور آگے بڑھیں گے. اور تیسرا جو موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ تھا اسی سلسلے میں، وہ یہی ہے کہ اگر اسلام بصیرت کا راستہ ہے، اور بصیرت کا راستہ بصیرت کے بنا پر ہے یہ راستہ، اور یہ راستہ رسول خدا کا ہے، تو یہ آٹومیٹکلی راستہ امام الحسین علیہ السلام کا بھی ہے. ٹھیک ہے، تو ہم نے کل ایک گفتگو رسول اللہ کی حدیث سے یہ بھی شروع کی تھی کہ انسان جو مؤمن ہے اس کے دل میں ایک حرارت پائی جاتی ہے جو کبھی ٹھنڈی نہیں ہوتی. صحیح. اور میرے جوانوں کے لیے اگر انٹرسٹ رکھتے ہیں تو اسی گفتگو کا پہلا سرا جو ہے، اس کا فرسٹ سیکشن آف دا ڈسکشن، از بینگ کورڈ ان ملٹن اوور دا 10 نائٹس آن دا ٹاپک آف حرارت حسینی. So if somebody wants to really pursue and explore this concept of hararat, you can follow the lectures that are being delivered at Milton, inshallah. Yeah. Magar hamari guftugu is waqt hararat pe is ashre mein nahi. Ye do baal hain, par hain husainiyat ke. Ek par husainiyat ka hararat ke basis pe chalta hai, اور دوسرا پر حسینیت کا بصیرت کے بیسس پہ چلتا ہے. اگر حرارت ہو اور بصیرت نہ ہو تو حسینیت صحیح معنی میں نہیں، اور اگر صرف بصیرت ہو تو حرارت کے بغیر وہ بصیرت کسی فائدے کی نہیں. تو ہمارے لیے عشر محرم اور عزاداری کا ہدف یہ ہے کہ ہم ایک طرف سے اس جوش اور جذبے کو اور حرارت کو سٹرونگ کریں، تقویت دیں، اور ایک طرف بصیرت کو بھی افزائش دیں، چونکہ بصیرت حرارت کے بغیر نہیں اور حرارت بصیرت کے بغیر نہیں. ہمارے لیے یہ گفتگو ان ایام میں، اس عشر محرم میں ضروری ہے، کیونکہ یہ ایام، یہ 10 راتیں ایسی ہیں جو خاص بصیرت افزائی کے لیے ہیں، مگر ساتھ ہی ساتھ دیز آر لوڈڈ نائٹس. میں کبھی کبھی انگلش میں آ جاتا ہوں کیونکہ تھوڑا بہت کچھ ایکسپریشنز ہیں جو اردو میں وہ معنی نہیں دیتے جو انگلش میں دیتے ہیں، اور کچھ ایکسپریشنز ہیں جو وہ معنی اردو میں دیتے ہیں اور انگلش میں نہیں دیتے ہیں. تو ہم بیسٹ آف بوتھ ورلڈز انشاءاللہ استعمال کرنا چاہ رہے ہیں. یہ راتیں بہت ہی زیادہ سنگین ہیں، اور حرارت حسینی ایک طرف، اور الحمدللہ ہمارے کلچر میں جوش و جذبہ حسینی زیادہ ہے، اچھا ہے، اور اس کو اور تقویت کرنے کی ضرورت ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آج اور اس عشرے میں اگر بصیرت پہ گفتگو ہو رہی ہے تو ہم حرارت کو سائیڈ لائن کر دیں. نہیں، حرارت حسینی اپنی جگہ امپورٹنٹ ہے، اس کو تقویت کرنا، جذبہ بڑھانا بہت ضروری ہے، اور یہ کام والدین کا کام ہے، یہ کام
تربیت حسینی کے تھرو حرارت کو ریکنڈل شعلے ور کرنے کی ضرورت ہے بچوں کے دلوں میں، جوانوں کے دلوں میں، ہمارے خود اپنے دلوں میں. ہمارے دل مادیت کی زندگی بتا بتا کر آلودہ ہو جاتے ہیں، زنگ پڑ جاتی ہے ان پر، اور ہمیں خاص ضرورت ہے کہ ان 10 راتوں میں اور عزاداری امام حسین کے وسیلے سے اس زنگ کو سیقل کریں، پاک کریں، صاف کریں، شائن کریں اس دل پہ لائٹ کو انشاءاللہ. اچھا، میں اس نقطے کو آگے بڑھانا چاہوں گا ببرکت صلوات علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد. ہم اپنے اصلی موضوع سے نہیں ہٹے انشاءاللہ. اصلی موضوع سنت الہیہ، اللہ تبارک و تعالی کی سنت، جس کے بارے میں انشاءاللہ میں سیکنڈ ہاف میں زیادہ گفتگو کرنا چاہوں گا. مگر اس تک پہنچنے کے لیے یہ ایک مرحلہ بہت ضروری ہے گزار کرنا. تو انشاءاللہ آپ میرے ساتھ پیشنس کے ساتھ اور صبر و تحمل کے ساتھ آگے بڑھیں گے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس منزل تک بھی پہنچ جائیں گے. اگر ہمیں واقعاً سنت الہی تک پہنچنا ہے اور سنت الہی کو سمجھنا ہے اور سنت الہیہ کو اپنی زندگیوں میں دیکھنا ہے اور ساتھ ہی ساتھ اپنی زندگی کو الائن کرنا ہے، تو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ وہ ٹرو اور پکے اور سچے حسینی کیسے تھے. وہ سچے حسینی، آپ کہہ لیں مولانا یہ باتیں بہت تھیوریٹیکل ہیں، تھوڑا پریکٹیکل کیجیے. آئیے کرتے ہیں، پریکٹیکل کرتے ہیں، ٹھیک ہے. آپ زیادہ تر الحمدللہ تقریباً 10-20-30-40 سال سے عزادار ہیں اور وقائع کربلا کو فالو کر رہے ہیں. مجھے زیادہ ضروری نہیں کہ میں ان ڈیٹیلز میں جاؤں، مگر ان ڈیٹیلز جو آپ کے ذہنوں میں اس سے ہم استفادہ کریں گے، ٹھیک ہے. حسینی کی پہلی صفت کیا ہے؟ اور ہم نے اس کے بارے میں یہ گفتگو بھی کی ہے کہ حسینیت اور حسینی کی پہلی صفت یہ ہے کہ اس میں حرارت ہے. یہ حرارت جو ہے اس حسینی کے دل میں پائی جاتی ہے ایک خاص کیفیت کی وجہ سے. اس کیفیت کا نام محبت ہے، ٹھیک ہے. یہ محبت کہاں سے آئی؟ اچھا، میں اس کو تھوڑا کانٹیکسٹ ملاتا ہوں. یہ کیفیت رسول اللہ کے زمانے سے ہر اس شخص کے دل میں پائی جاتی ہے جس نے رسول اللہ کو، جو حبیب اور محبوب ہیں، اپنی محبت کا اظہار کرتے دیکھا مولا حسین ابن علی کے لیے. آپ دیکھ لیں، اب آپ کے پاس ڈیٹیلز کی ایک پوری لسٹ ہو جانی چاہیے کہاں کہاں رسول اللہ نے امام حسین علیہ السلام کی طرف محبت کا اظہار کیا. کبھی دوش پہ بٹھا لیا، کن جملی، میرے کیمل بنیے، میرے اونٹ بنیے، بٹھا دیا، گھما رہے ہیں مکے مدینہ کی گلیوں میں. کبھی نماز کی حالت میں، سجدے کی حالت میں امام حسین علیہ السلام پیٹھ پر سوار ہو جاتے ہیں اور رسول اللہ طول دیتے ہیں. یا کچھ اور انسٹنسز میں یہ بھی احادیث اور روایات پائی جاتی ہیں کہ رسول اللہ جب اٹھتے تھے تو اپنا ایک ہاتھ کمر پہ پیچھے رکھتے تھے اس طرح سے کہ امام حسین گر نہ جائیں. کتنی محبت ہے رسول اللہ کو امام الحسین علیہ السلام سے. اچھا، امام الحسین علیہ السلام اتنے ایکٹیو بچے تھے، اب میں یہ سائڈ میں پوائنٹ کہہ رہا ہوں کہ کبھی کبھی ہم پیرنٹس اور ایجوکیٹرز جو ہیں کسی بچے کو ایکٹیو دیکھتے ہیں، فوراً ہم کہتے ہیں یہ ADHD ہے. ہاں، اس کے بارے میں انشاءاللہ الگ گفتگو ہوگی، میں اس میں ابھی پڑھنا نہیں چاہتا. ایز این ایجوکیٹر آئی تھنک دس از این امپورٹنٹ ڈسکشن، کیونکہ آج کل بہت پیرنٹس کے دلوں میں یہ خیال اور ایک فیلنگ آ جاتی ہے کہ بھائی میرا بچہ بہت ایکٹیو ہے، ADHD ہے، اس میں کوئی پرابلم ہے اور اسے فکس کرنا بہت ضروری ہے. اگر آج کے سائیکالوجسٹ وہاں ہوتے تو خدا نہ خواستہ امام حسین کو بھی یہ ٹرم دے دیتے، کیونکہ امام حسین واز ویری ایکٹیو. بچپن میں رسول اللہ کے زمانے میں امام الحسین علیہ السلام اتنے ایکٹیو ہے کہ روایت کے الفاظ ہیں کہ رسول اللہ جب امام حسین علیہ السلام کی طرف بڑھتے تھے تو امام حسین ان سے دور بھاگتے تھے، اور جب اپنی طرف بلاتے تھے تو امام حسین لیفٹ رائٹ زگ زیگ ہوتے ہوئے رسول اللہ کی طرف آتے تھے، انہیں بھگاتے تھے اپنے پیچھے. ہاں،
अगर आपके बच्चे इस तरह करें, कोई फिक्र ना करें, कहें ये हुसैनी है। हाँ, ये ना फिक्र करें कि ये ADHD है और फिर अपने आप के दिलो दिमाग पर ये कैफियत तारी हो जाए कि या खुदा इस बच्चे का होगा क्या। नहीं, इंशाल्लाह ये हुसैनी बन के निकलेगा। दुरूद भेजिएगा मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को रसूलुल्लाह उठाते हैं, बोसा देते हैं, गले से लगाते हैं, सीने से लगाते हैं, और ये मशहूर अल्फाज रसूलुल्लाह के हैं, हुसैन उन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। ये तो आप अल्हम्दुलिल्लाह जानते हैं, इसके मफहूम की तरफ मैं आगे नहीं बढ़ूँगा। इस फकरे के बाद, इस सेंटेंस के बाद एक बहुत इम्पोर्टेंट मीनिंग है कि नॉर्मली शायद बयान नहीं होता या एक्सप्लेन नहीं किया जाता, मगर ये हमारी हरारत का रूट है। रसूलुल्लाह फरमाते हैं, अहब अल्लाह मन अहब हुसैना, खुदा उसकी तरफ मोहब्बत की निगाह से देखता है, या खुदावंदे मुताल अपनी मोहब्बत को उस पे निछावर करता है, खुदा उसकी तरफ मोहब्बत की नज़र से देखता है जो हुसैन की मोहब्बत दिल में रखता है। अहब अल्लाह मन अहब हुसैना। अब आप इसको बिग पिक्चर में देखिए, खुदावंदे मुताल की खिलकत का कोई और हदफ है सिवाय मोहब्बत के? है कि नहीं? मशहूर और मारूफ हदीस कुदसी है कि जिसमें फरमाया कि कुंतु कंजन मख्फिया, खुदावंदे मुताल ने, कि मैं छुपा हुआ हिडन ट्रेजर था। अहबबतु अन उरफ, मैंने चाहा, नहीं चाहा नहीं, मुझे मोहब्बत थी कि मुझे जाना जाए, मैं पहचाना जाऊं, मेरी मारिफत हासिल करें लोग। हाँ, मोहब्बत का मारिफत से बहुत डीप गहरा कनेक्शन है। अहबबतु अन उरफ फखलक्तुल खैल खल्क लिकै उरफ, तो फिर मैंने मखलूकात की खिलकत की ताकि मैं जाना जाऊं। अब इसमें मीनिंग इरफानी और मारिफत के की मंजिलें हैं, मैं उसमें जाना नहीं चाह रहा, मगर मोहब्बत खुदावंद मुताल की खिलकत का हदफ है, रीज़न है, कॉज है। अब आप इसे एक जगह रखिए और ये ज़रूर दिलो दिमाग में रखिएगा कि खुदावंद मुताल जिसकी तरफ मोहब्बत करता है उसकी तरफ एक ख़ास फेवर, उसकी तरफ ख़ास नेमतें बढ़ाता है, और जिसको ज़्यादा मोहब्बत करता है उससे ज़्यादा टेस्ट भी लेता है। आया हुसैन इब्ने अली से ज़्यादा किसी की मोहब्बत थी? सबसे बड़ा टेस्ट इमाम हुसैन का था या नहीं था? था। तो अपनी ज़िंदगियों में जब भी मुश्किलात आएँ, या हुसैन कहिएगा और कहिएगा खुदाया आई लव यू टू, मैं तुझसे भी बहुत मोहब्बत करता हूँ, क्योंकि तूने मुश्किलात में डाल के मुझे दिखाया कि तू मुझसे मोहब्बत करता है। सही बात है। अहब अल्लाह मन अहब हुसैना, एक तरफ खुदा ने मोहब्बत के बेसिस पे खल किया, दूसरी तरफ हदीस के सामने आप पढ़ते हैं, इन्नी मा खलक्तु समाअ मबनिया वला अर्दन मदहिया वला कमरन मुनीरा वला शमसन मुदीआ वला फलकन यदूर वला बहरन यजरी वला फुल्कन यसरी इल्ला फी महब्बति हाउलाइल खम्सा अल्लज़ीन हुम तहतल किसा। खुदा ने क्यों ये सब चीज़ें खल की सिवाय इसके कि इन पांच शख्सियतों की और नौ शख्सियतें जो वुल्द अल हुसैन में हैं उनकी मोहब्बत के अलावा कोई हदफ था? नहीं। सही। तो मोहब्बत का ये आलम, ये कैफियत है कि कोई भी हुसैनी है उसका दिल हमेशा मोहब्बत से लबरेज होगा। किसके लिए? सिर्फ हुसैनियों के लिए नहीं, तमाम खिलकत के लिए, पूरी खिलकत, पूरी मखलूकात की लिस्ट बना लें, हुसैनी का दिल सबके लिए धड़केगा, मगर इक्वली नहीं धड़केगा। जो ज़्यादा हुसैनी है उसके लिए ज़्यादा धड़केगा, जो खुदा से ज़्यादा करीब है उसके लिए ज़्यादा धड़केगा। सही है। अब ये बात हम देखते हैं करबला के मैदान में। देखिए ये इंटेंसिटी हमें कहाँ ले जा रही है। करबला के मैदान में शब आशूर, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तमाम अंसार और आवान असहाब को और अपनी फैमिली वालों को
सबको जमा करते हैं, तमाम ख़ानदान वाले वहाँ जमा हैं, तमाम अंसार असहाब वहाँ जमा हैं, और वहाँ पर जब चिराग बुझा के जब उनसे बेयत ले लेते हैं और फरमाते हैं कि जाओ मैंने अपनी बेयत उठा ली, ये रात तारीख है, फत्तखिदूहु जमला, इसे सवारी बनाकर निकल जाओ यहाँ से दूर। अब आप देखिए रिएक्शन क्या है, ये रिएक्शन ऐसा रिएक्शन है जो मोहब्बत के अलावा किसी और तरीके से तफसीर नहीं किया जा सकता। किस शिद्दत की मोहब्बत इजहार की है अस्हाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने। आप एक तरफ से अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलाम का जो रिस्पॉन्स है वो देखिएगा, बरादरान ने मुस्लिम इब्न अकील का रिस्पॉन्स है वो देखिएगा, ये फैमिली और ख़ानदान की तरफ से ठीक है। एक तरफ से हबीब इबन मुज़ाहिर, ज़ुहैर क़ैन, मुस्लिम इबन औसजा, इनके जो खुतबात हैं और रिस्पॉन्स हैं वो देखिएगा, वो इस हद तक जा रहे हैं कहते हैं मौला हम आपके बग़ैर ज़िंदगी कैसे कर सकते हैं, हमारी ज़िंदगी का कोई हदफ ही नहीं बचेगा, फ़ायदा ही नहीं बचेगा, मौला अगर आपकी नुसरत में हमें मर कर टुकड़े टुकड़े होने के बावजूद 70 मरतबा भी ज़िंदगी दी जाए और इसी तरह ज़िंदगी में हम वजूद में आएँ वापस और इसी तरह आपकी राह में शहीद हों, हमारे लिए काबिल कबूल है। यहाँ पे क्या कह रहे हैं, क्या फरमा रहे हैं, ये इंतहा है इश्क की, और ये ब्लाइंड इश्क नहीं है बाय द वे, ये बसीरत के साथ है इश्क, ये सिर्फ इमोशन और जज्बे और जोश और शोर की बात नहीं है, ये अकलानियत की बात कर रहे हैं। कह रहे हैं मौला, लेट्स ट्रांसलेट, तफसीर करते हैं इसकी, कहना चाह रहे हैं मौला आपका वजूद इतना प्रेशस है, इतना प्रेशस है हमारे लिए कि हमारा वजूद आपके वजूद के सामने फना हो जाए और फिदा हो जाए, और ना सिर्फ एक बार, हमारा वजूद एक बार आपके लिए फिदा होने के काबिल नहीं है, 70 बार हम जैसे भी आके दुनिया में वापस आके फिर शहीद हो, फिर वापस दुनिया में आए फिर शहीद हो, हमारे लिए काबिल कबूल। ये इंतहाए हरारत और बसीरत की उस चोटी पे फायज़ हैं, उस पीक पे, पिनकल पे फायज़ हैं ये अफराद जो हैं असहाब और अंसार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। यहाँ तक हमें भी पहुँचना है, नो एक्सक्यूज़ेस। जो कहे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मासूम थे, तो आप बताइए अबुल फ़ज़ल अब्बास उस हद तक मासूम थे? कुछ कहते हैं कि भाई मासूम हैं हम, उनकी तरह नहीं बन सकते। अच्छा, आप अबुल फ़ज़ल अब्बास का मकाम बहुत बुलंद है, उन्हें हटाकर छोड़कर ये कहिए मुस्लिम इब्न औसजा अबुल फ़ज़ल अब्बास के रुतबे पर फ़ायज़ हैं? अच्छा, आप ये बताइए ज़ुहैर क़ैन जो नए नए हुसैनी हुए हैं, वो उनको तो ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा हुसैन अलैहिस्सलाम के कैंप में आकर, क्या वो भी उसी दर्जे पे फ़ायज़ हैं? शायद हो। क्या हमारे लिए कोई चांस है? ज़रूर है, और हम देख चुके हैं आज के ज़माने में भी जो ट्रू पक्के हुसैनी हैं, जिनके अंदर हरारत और बसीरत है ना, वो जा जा कर अहले बैत अलैहिस्सलाम की हरम की हिफाजत में शहीद होते जाते हैं। वो इस स्लोगन ने इंसान के दिल को मेल्ट करना है। क्या स्लोगन है? मुझे याद है मैं पहली बार जब अरबईन की ज्यारत पे गया था, वो ज़माना था कि दाइश ने अटैक किया था ज़ैनबिया सलामुल्लाह अलैहा के हरम की तरफ। यहाँ पर कुछ मवाकिब थे रास्ते में, और वहाँ पर एक मैसेज मुझे बार बार नज़र आ रहा था। अब ये मोहब्बत और इश्क की इंतहा है, देखिए बसीरत और हरारत साथ में। वो ये कहते थे कि हम ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को दोबारा असीर नहीं होने देंगे। एहसास कीजिएगा इस कलमे को, इस फकरे को, इस सेंटेंस को ज़रा फील कीजिएगा कि क्या कहना चाह रहे हैं। आप मसाइब, आप और हम मसाइब सुनते हैं ज़िंदगी भर, अल्हम्दुलिल्लाह 10 20 30 40 साल से मसाइब सुनते आ रहे हैं। अहले हरम के मसाइब हत्ता करबला के मसाइब से ज़्यादा हम पे भारी हैं, और क्यों ना हो इमाम मासूम पर ज़्यादा भारी हैं। शाम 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 कहा क्यों? क्योंकि अहले हरम के मसाइब
کربلا کے مصائب سے زیادہ سنگین ہیں، اور ان مصائب کو وہ شہداء دیکھ رہے تھے جو آج کے زمانے کے شہداء ہیں، وہ یہ دیکھ کے کہہ رہے ہیں کہ ایک بار بی بی پہ یہ مصیبت آئی، ہم دوبارہ نہیں آنے دیں گے، دوبارہ نہیں ہونے دیں گے۔ صلوا علی محمد و آل محمد۔ برادران و خواہران گرامی، اب ہم جہاں پر کھڑے ہیں، اگر ہمارے دل آمادہ ہیں تو ہمیں بخشش اہل بیت سے ریسیو کرنی ہے، وصول کرنی ہے، ریسیو کرنی ہے، حاصل کرنی ہے۔ اور امام الحسین علیہ السلام کے پاس ایک دن ایک اعرابی، ایک شخص جو جسے ہم بدو کہتے ہیں، جو بیڈوین ہے، جو ڈیزرٹ میں، ریگستان میں رہتا ہے، صحرا میں رہتے ہیں والوں کو اعرابی کہا جاتا ہے، وہ ایک دن آتا ہے امام الحسین علیہ السلام کے پاس۔ اچھا، اعرابیوں کو نارملی الٹریٹ سمجھا جاتا ہے، ان ایجوکیٹڈ سمجھا جاتا ہے، مگر سب ایسے نہیں ہیں، کیونکہ اسلام نے آ کے عربی کی ڈیفینیشن کو ایمان اور نفاق سے جوڑ دیا ہے۔ جو صحیح معنی میں عربی ہے، الٹریٹ ہے، ان ایجوکیٹڈ ہے، اسے قرآن کے لفظوں میں منافق کہا گیا ہے، یعنی منافق از ایکول ٹو عربی، یعنی لٹرلی الٹریٹ۔ اور مومن ہے جو ایجوکیٹڈ ہے، علم رکھتا ہے، حکمت رکھتا ہے۔ تو ایک دن ایک عربی، جسے لوگ عربی کہتے ہیں مگر تھا اپیرنٹلی معرفت والا، امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں آ کے امام سے کچھ سوالات پوچھتا ہے اور بخشش مانگتا ہے۔ تو امام الحسین علیہ السلام کی یہ الفاظ بہت اچھے ہیں، بہت اسٹرانگ اور ہمارے لیے قابل ریفلیکشن اور قابل تفکر ہیں۔ امام علیہ السلام اس عربی کو مخاطب قرار دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یا عربی، ان قوم نعطی المعروف علی قدر المعرفہ، ہم ہر شخص کو بخشش جو کرتے ہیں نا، اس کو جو دیتے ہیں نا، اس کی ظرفیت اور کیپیسٹی دیکھتے ہوئے دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے دو معنی ہوتے ہیں۔ ایک معنی ہے کہ امام جو مادی بخشش دیتے ہیں نا، وہ دیکھتے ہیں اس بندے کی کتنی نیڈ ہے، اس حساب سے دیتے ہیں، یا جس لیول کی اس کی کیپیسٹی ہے کہ اس کے پاس عقل ہے، وہ اچھے سے سپینڈ کرے گا، مولا اسے زیادہ دیتے ہیں، وہ جو ہے جو ویسٹ کر دے گا اسے کم دیتے ہیں، مگر دیں گے، بخشش ضرور کریں گے۔ اچھا، اس کے معنوی معنی بھی ہیں۔ امام علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم اپنی بخشش، اب یہاں پہ معرفت کی ہم بھیک مانگنے آئے ہیں، محبت کی بھیک مانگنے آئے ہیں، حرارت کی اور بصیرت کی بھیک مانگنے آئے ہیں۔ امام الحسین سے ہم کہتے ہیں، التجا کرتے ہیں، التماس کرتے ہیں، مولا ہماری جھولیوں کو بصیرت سے اور حرارت سے بھر دیں۔ کس طرح بھریں گے؟ فرمایا ان قوم نعطی المعروف علی قدر المعرفہ، ہم ہر شخص کی معرفت کی مقدار کی بنا پر اسے بخشش کریں گے۔ آج کی رات ایک قدم اٹھاتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، اور یہ جو ٹاپک ہم نے انتخاب کیا ہے، اس کا سینٹرل ہدف یہی ہے کہ ہماری معرفت میں افزائش پائے، افزائش ہو، ہماری معرفت بڑھے، کیونکہ جتنی ہماری معرفت بڑھے گی ان 10 راتوں میں، ہم اتنی ہی زیادہ اہل بیت سے بخشش پا سکیں گے، اتنی زیادہ ہمیں اہل بیت کی توجہ ملے گی، اتنی زیادہ ہمارے دلوں میں اہل بیت کی محبت آئے گی، اتنی زیادہ ہماری بصیرتوں میں افزائش ہوگی۔ تو معرفت کو بڑھانا بہت ضروری ہے۔ اچھا، صرف پرسنل لیول پہ نہیں دیکھیے گا، اگر ہم ایک قوم ہیں، آپ قوم کو اگر لوکل کمیونٹی کے لیول پہ دیکھنا چاہتے ہیں تو یہی دیکھ لیں، جی ٹی اے کی کمیونٹی۔ آئی ایم شیور کہ آپ کے درمیان بہت سی گفتگویں، بہت سے مسائل، بہت سارے حتیٰ مصائب بھی کہہ لیں، پائے جاتے ہیں، کہ جس کے بارے میں آپ ہر بار سوچتے ہیں کہ اس کا صحیح راستہ حل کیا ہے۔ آئیے در اہل بیت پہ آئیے، اور یہاں سے ہم بخشش لیتے ہیں، مگر علی قدر المعرفہ،
جتنی معرفت ہوگی شخص کی اس حد تک اسے یہ بخشش ملے گی. یا آپ گلوبل لیول پہ دیکھ لیں, ہماری کمیونٹی جو ہے, اور یہ میں نقطہ تھوڑا سا ٹچ کرتے ہوئے آگے بڑھوں گا, اور انشاءاللہ چونکہ آج سنڈے کے نائٹ ہے جلدی ریپ اپ کرنے کی کوشش ہے کہ انشاءاللہ آپ کل ویک ڈے اور کام تک صحیح سے جا سکیں انشاءاللہ. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد یا علی قدر المعرفہ. یہ بات ہمارے لیے ایک بہت بڑا سوال ہے کہ اگر تشیعوں میں, شیعہ کمیونٹی میں, اگر ہم ایتھنو لنگوسٹک کمپیریزن کریں, ایتھنو لنگوسٹک یعنی چار گروپنگز ہمارے اندر پائے جاتے ہیں, ایتھنو لنگوسٹک ایسا ڈسٹنکشن جس میں آپ لینگویج اور کلچر کی ایک کمیونٹی کو ساتھ رکھتے ہوئے, اس وقت ہم ویسٹ کی بات نہیں کر رہے, جو روٹس ہمارے ہیں ان کے مد نظر رکھتے ہوئے, اس وقت تشیع دنیا میں جہاں جہاں پھیلی ہوئی ہے اور جہاں جہاں ایریاز دنیا کے شیعہ ایریاز سمجھے جاتے ہیں, چار ایریاز ہیں اس وقت. ایک عرب ہے جس میں آپ تمام عرب سپیکنگ عربک سپیکنگ ایریاز کو انکلوڈ کر لیں, عراق ہو, بحرین ہو, سیریا ہو, لبنان ہو, حجاز میں جہاں جہاں احسا و قطیف اور بحرین اور تمام ان ایریاز کو جہاں پہ عربک سپیکنگ ہے, یہ ایک گروپ ہے شیعہ ایتھنو لنگوسٹک گروپ, ایک عرب ہے. ایک گروپ فارسی سپیکنگ ہے جس میں ایرانی, افغانی, حتیٰ دوسرے ایریاز کے تاجکستان کے جہاں پہ شیعہ ہیں وہ بھی آ جاتے ہیں. ایک گروپ ترکش ہے جس میں ترکی, آذربائیجان اور وہ جو نارتھ ویسٹ ایریاز ہیں جہاں پہ بہت تعداد میں شیعہ پائے جاتے ہیں, اور یہ آج سے نہیں ہے, بہت پرانے ہیں, بہت پہلے سے. تاریخ تشیعوں میں اگر ہم جائیں تو بہت لمبی گفتگو ہو جائے گی مفصل, مگر ہمارے پاس ٹائم نہیں. مگر ایک گروپ جو اور تازہ ہے وہ ہمارا گروپ ہے. ہمارا گروپ جس کی میں نے کل جس کی طرف اشارہ کیا کہ ہم ایک سویلائزیشن ہے سب کانٹیننٹ کی, انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش, اتہ آپ دوسرے کنٹریز کو بھی انکلوڈ کر لیں جہاں اردو سینٹرل رول رکھتی ہے تشیعوں میں. چار سیکشنز, عربک, فارسی, ترکش اور اردو, ان چار ایتھنو لنگوسٹک گروپس کا اگر آپ مقایسہ کریں, کمپیریزن کریں, تو ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ہر گروپ نے اپنی حد تک, اپنی ظرفیت کے مطابق, اپنی اعلیٰ قدر المعرفہ, اپنی معرفت کی مقدار کے مطابق اہل بیت کی خدمت کی ہے, اور بالکل کی ہے. ہر گروپ کی خدمات بہت ہیں اہل بیت کی. مگر ہمارے لیے ایک سوال ہے, ہم دوسروں کو کمپیئر نہ کریں, اپنے آپ کو دیکھیں, ایز اے کمیونٹی, ایز اے سویلائزیشن, کیا ہم نے اس خدمت کا حق ادا کیا ہے کہ نہیں. ٹھیک ہے, ہم نے ایز این اردو اسپیکنگ کمیونٹی اپنا حق ادا کیا ہے یا نہیں. اہل بیت کا جو حق ہے وہ تو کوئی ادا نہیں کر سکتا, مگر ہم نے اپنے تئیں, ہیو وی ایگزرٹڈ آر سیلف ٹو دا میکسیمم. کیونکہ عرب کمیونٹی نے ماشاءاللہ بہت کام کیا ہے اور بہت پرانی بھی ہے, فارسی اسپیکنگ کمیونٹی نے بھی بہت کام کیا ہے الحمدللہ اور نظر آتا ہے, ترکش اسپیکنگ کمیونٹی میں بھی کام ہو رہا ہے, مگر ان کو سائڈ لائن کرتے ہوئے ہمارے نزدیک ہم نے کتنا کام کیا ہے, اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم سائڈ کانورزیشنز کریں گے, کیونکہ یہ نکات ہیں جو بیٹھکوں میں بہتر تبیین کیے جا سکتے ہیں انشاءاللہ. مگر آخری منزل پہ اور پھر مصائب کی منزل انشاءاللہ, میں چاہ رہا تھا کہ ایک ڈسکشن جس سے کل سے انشاءاللہ مفصل تر ہم بیان کریں گے, سنت الہی کے مفہوم پہ ایک نظر ڈالتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں. درود بھیج دیجیے گا محمد و آل محمد پر. سنت کے معنی عربک میں, عربی زبان میں, اس عمل کے ہیں جو تکرار پاتا ہے, جو ریپیٹڈلی فریکوینٹلی انجام پائے اسے کہتے ہیں سنت. ٹھیک ہے, آپ سنت نبوی کو پہچانتے ہیں کہ رسول اللہ کی کیا سنت تھی,
رسول اللہ کا طرز عمل کیا تھا، طریقہ اسلوب کیا تھا، اہل بیت کا لائک وائز اسی طرح. مگر ہم نے شاید یہ کلمہ یا یہ ایکسپریشن کمتر سنا ہوگا جہاں پہ سنت الہی کی بات ہو رہی ہے کہ خداوند متعال کا طرز عمل کیسا ہے، کہ آیا خداوند متعال کی بھی ایک پیٹرن ہے عمل کی. Is there a behavior pattern for Allah subhanahu wa ta'ala? Yes, there is. اور نہ صرف یہ بیہیویئر پیٹرن موجود ہے، خدا نوند متعال نے ہمیں دو طریقوں سے اس کی طرف انوائٹ بھی کیا ہے، ہمیں دعوت دی ہے کہ آئیے میری طرز عمل کو اچھے سے غور و فکر سے اسٹڈی کیجیے. خدا نوند متعال اللہ سبحانہ وتعالی کا ایک طور طریقہ ہے، ہاپ ہیزرڈ نہیں ہے، ایسا بائی چانس نہیں ہے کہ وہ کہہ لیا کہ بھائی خدا کی مشیت میں تھی تو ہو گیا، خدا نے ارادہ کیا تھا تو وہ ابرپلی ہو گیا. نہیں، خداوند متعال خالق عقل ہے، خدا کے لیے عاقل نہیں کہا جا سکتا. میں خدا نے جس نے ہمیں عاقل بنایا ہے، کیا وہ خدا ہیپ ہیزرڈ کام کرے گا؟ تو یہ بات ہمارے مد نظر ہونی چاہیے کہ ہر ایک چیز ایک مقدار اور پیٹرن کے حساب سے چل رہی ہے. اچھا، خدا کی جو آیات ہیں نا، آیات، انشاءاللہ اس پہ کل زیادہ گفتگو ہوگی، خداوند متعال کی آیات ہمارے لیے اس پیٹرن کو سمجھنے کا ذریعہ ہیں. ٹھیک ہے، ایک طرف آیات خدا کی آیات قرآن ہیں، جو ریٹن اور وربل آیات ہیں کہ خدا نے ریویل کی ہیں، نازل کی ہیں وحی کے طریقے سے، وحی کے ذریعے سے رسول اللہ کے تھرو ہم تک پہنچی ہیں. اور یہ آیات ہمیں بتاتی ہیں قرآن مجید میں کہ خدا کی سنت کیا ہے. اور انشاءاللہ ہمارا انٹینشن یہی ہے، ارادہ یہی ہے کہ ہر ایک مجلس میں ایک آیت شریفہ کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک سنت الہی پہ، یا ہر ایک یا دو مجلس میں ڈپینڈنگ آن دا سچویشن ہم گفتگو کریں گے. مگر ایک اور طریقہ جو ہے وہ میں آپ کے اوپر چھوڑے جا رہا ہوں، اور دس از واٹ یو ایکسپیکٹ فرام انوائٹنگ اے ٹیچر اینڈ ایجوکیٹر ایز یور لیکچرر، کہ بھائی ہوم ورک آپ کو ملنا ہے اور یہ آپ کا ہوم ورک ہے، اور یہ ہوم ورک آیت شریفہ کے وسیلے سے میں آپ کے لیے بیان کروں گا. صلوا علی محمد و آل محمد. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بہت ساری جگہوں پر یہ فرمایا ہے، قل سیروا فی الارض، کہا اے پیغمبر ان سے کہہ دیجئے جاؤ دنیا میں سیر کرو. ٹھیک ہے، سیر کرنے کا یہ مطلب نہیں کہ بھائی ہم نے پکنک کی ایک جگہ بیٹھے، بچوں نے ذرا پانی میں جا کے لیک میں جا کے سوئمنگ کرنا ہے، ہم نے گپ شپ کرنی ہے، واپس آ جانا ہے. نہیں، یہ سیر اس طرح کی سیر نہیں ہے جو قرآن میں ہے. ہاں، آپ جائیں انجوائے کریں، مگر سیر کے معنی اتنا محدود نہیں ہے. سیرو فی الارض کے معنی ہے کہ آپ جائیں سیر کریں، دنیا میں گھومیں، مگر ایک ہدف کو مد نظر رکھتے ہوئے. وہ ہدف کیا ہے؟ چار آیتیں ہیں، ڈفرینٹ ہدف بیان ہوئے، مگر میں خلاصہ کرتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہوں. ایک جگہ پہ خداوند متعال نے فرمایا، فانظروا کیف کان عاقبۃ مکذبین، جا کے دیکھیے کہ جھٹلانے والوں کی عاقبت کیا تھی، سر انجام کیا تھا. ایک جگہ فرمایا، کیف کان عاقبۃ المجرمین، مجرموں کی خدا کے سامنے حلال کو پامال کر کے حرام پر عمل کرنے والوں کی حالت، سر انجام ان کا کیا تھا. یہ آپ جا کے، اس میں ایک فرق ہے مکذبین اور مجرمین میں، ایک یہ بھی فرق ہے، ایک آئیڈیولوجیکل اپوزیشن ہے، ایک پریکٹیکل اپوزیشن ہے. مکذب وہ ہے خدا کے سامنے جو آئیڈیولوجی میں خدا کو تکذیب کرتا ہے، نہیں مانتا، ولو پریکٹیکلی اپنے آپ کو مسلمان دکھاتا ہو، وہ مکذب پھر بھی ہے. کوئی ہے جو مکذب زبانی اور آئیڈیولوجیکل طریقے سے مکذب نہیں ہے، مگر عمل میں خدا کے بتائے ہوئے اعمال اور احکام کو جھٹلاتا ہے، مجرم بن جاتا ہے. اس میں فرق ہے، انشاءاللہ اس کی طرف
اشارہ کیا جائے گا. فانظر کیف کان عاقبت المکذبین فانظر کیف کان عاقبت المجرمین. سیر کریں اور دیکھیں اب کہاں آپ یہ پائیں گے دنیا میں. آپ جہاں بیٹھے ہیں وہاں بھی پا سکتے ہیں. آپ کو مجرم ڈھونڈنے کے لیے دور جانے کی ضرورت نہیں, مکذب ڈھونڈنے کے لیے دور جانے کی ضرورت نہیں. ہر ایریا میں افراد پائے جاتے ہیں جو خدا کی آئیڈیالوجی کے خلاف اپنا سینہ تان کے کھڑے ہو جاتے ہیں. دیکھیے انہیں, سٹڈی کیجیے, اور ہر جگہ آپ کو ملیں گے ایسے افراد جو خدا کے بتائے ہوئے راستے کو جھٹلا کر اس کے اندر نؤمنو ببعض و نکفر ببعض کرتے ہیں. بھئی یہ کر لیتے ہیں وہ آپ چھوڑ دیجئے. بھئی یہ ہم بارگین کرنے نہیں آئے, یہ بازار نہیں ہے, یہ شریعت ہے. شریعت میں ہم بارگین نہیں کر سکتے کہ بھئی مولانا ہم نے اتنا کر لیا بس آپ باقی بس خدا معاف کرے. بھئی یہ تو آپ سامنے استغفر اللہ. ہمارے لیے یہ ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ہم خدا کی سنتوں کو خدا کے اعمال میں ڈھونڈیں, اور خداوند متعال نے یہ کہہ دیا ہے قرآن میں, جائیں ڈھونڈیں اور گھومیں دنیا میں اور دیکھیں کہ خدا کی سنت کس طرح کی تھی, کس طرح خدا نے افراد کا حشر کیا ہے, میری الفاظ میں ان کا سر انجام کیا نکلا. وہ اقوام جو گزری ہیں پہلے, جب ان کی طرف خدا نے نعمتیں سرشار کیں اور پھر بھی انہوں نے خدا کو جھٹلایا, ان کا کیا حال ہوا. صرف یہ جاننا ضروری نہیں بلکہ یہ بھی دیکھ لیں کیا ہم اسی سچویشن میں ہیں یا نہیں ہیں. یہ سنت الہی کا ایک حصہ ہے. صلی اللہ علیک یا ابا عبداللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائک عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. امام رضا علیہ السلام سے ایک حدیث پائی جاتی ہے جس میں وہ محرم کے بارے میں ذکر فرماتے ہیں. فرمایا ان المحرم شهر كان اهل الجاهليه يحرمون فيه القتال. محرم ایسا مہینہ ہے جس میں اہل جاہلیہ لڑنے کو سائیڈ میں رکھ دیا کرتے تھے, مگر اسی محرم کے مہینے میں ہم سے لڑائی ہوئی. نہ صرف ہم پہ اٹیک کیا گیا, ہم پہ وار ہوا, بلکہ ہمارا خون بہایا گیا اور ہمارا سامان لوٹا گیا. نہ صرف یہ, ہمارے خیموں میں آگ لگائی گئی. نہ صرف یہ, ہماری حریم کی حرمت پامال ہوئی. امام رضا علیہ السلام اس حدیث کے ادامے میں بہت ساری اور چیزیں فرما گئے ہیں, مگر ایک موڑ پر آ کر امام حسین امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں فَعَلَى مِثْلِ الْحُسَيْنِ فَلْيَبْكِ الْبَاكُونَ. اور مثل حسین کے افراد جو امثال حسین ہیں ان پہ لوگوں کو گریہ کرنے والوں کو گریہ کرنا چاہیے. فَإِنَّ الْبُكَاءَ يَحُطُّ الذُّنُوبَ الْعِظَامِ. یہ گریہ امام الحسین علیہ السلام پر بڑے بڑے گناہوں کو بخشوا دیتا ہے. یہ گریہ امام الرضا علیہ السلام جس کا ذکر کر رہے ہیں, وہ گریہ ایمان کی ایک نشانی ہے. اور امام الرضا علیہ السلام ایک اور حدیث میں جس میں اپنے ایک خاص کمپینین اور صحابی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں اے ابن شبیب, اگر کوئی فرصت ملے اور آنسو بہانے کا موقع ملے تو کسی پہ آنسو بہاتے بہاتے الحسین پہ آنسو بہا دینا. فرمایا یا ابن شبیب ان کنت باکیا لشیئن فابکی للحسین ابن علی
کیوں اے رسول کے بیٹے، اے رسول کے فرزند، آپ نے کیوں ہمیں امام حسین پر گریہ کرنے کے لیے کہا؟ فرمایا امام رضا علیہ السلام نے، فَإِنَّمَا ذُبِحَ كَمَا يُذْبَحُ الْكَبْشِ، انہیں اس طرح ذبح کیا گیا جس طرح بھیڑ بکریوں کو ذبح کیا جاتا ہے۔ امام الحسین علیہ السلام، آج دوسری کی شب ہے، دوسری محرم کی شب ہے، ابھی بھی راستے میں ہیں۔ امام الحسین علیہ السلام مکے سے نکل چکے، آٹھویں ذلحج کو جو مکے سے خارج ہوئے، تو خارج ہونے کے ساتھ ہی نویں ذلحج کو انہیں خبر ملتی ہے کہ ان کے بھیجے ہوئے امباسڈر اور سفیر شہید ہو گئے۔ مسلم ابن عقیل کا ذکر جو ہوا، تو امام الحسین علیہ السلام نے مسلم کی بیگم، ان کی بہن، خود امام حسین کی بہن ہوتی ہیں، انہیں بلایا، انہیں دلاسا دیا، جب خبر سنائی، اور پھر بیٹی کی طرف پیار و محبت سے گوشوارے پہنائے۔ مگر امام الحسین علیہ السلام آگے بڑھتے گئے۔ وہ سفر جو تین ہفتے کا تھا، وہ امام نے پورا کیا، اس حد تک کہ کربلا کے قریب آتے چلے گئے۔ مگر انٹینشن اور ارادہ کربلا کا نہیں تھا، انٹینشن اور ارادہ کوفے کا تھا۔ یہاں امام الحسین علیہ السلام نے جب دیکھا کہ جس طرح سے اصحاب اور عوان جو آئے ہیں امام کے ساتھ، کچھ تھے جو حب مقام کی خاطر آئے تھے، کچھ تھے جو حب جاہ کی خاطر آئے تھے، کچھ اس فکر میں تھے کہ امام کے ساتھ ہو لیں گے تو کچھ پیسے ہمیں مل جائیں گے، کچھ اس فکر میں تھے کہ نہیں، کچھ مقام اور منزلت ہم پا لیں گے۔ امام الحسین نے جب ایک ایک کر کے انہیں بچھڑتے ہوئے دیکھا، اور دیکھا کہ جب خبر آئی مسلم کی شہادت کی، اور جب لوگوں کو لگا کہ اب امام الحسین علیہ السلام کا خلیفہ بننا مقدور نہیں اور بہت ہی مشکل نظر آ رہا ہے، یہاں پر امام الحسین علیہ السلام وادیوں سے گزرتے ہوئے ایک مقام پر پہنچے کہ ایک ذرا سا جھونکا آنکھ میں لگا۔ امام الحسین کی آنکھوں میں جب نیند آئی اور ایک جھونکا آیا، تو امام الحسین علیہ السلام نے ایک دفعہ آنکھیں کھول کر کہا، انا للہ و انا الیہ راجعون، فرمایا، ما ارانی الا قتیلا، میں اپنے آپ کو صرف اور صرف مقتول پا رہا ہوں، میری موت اور میری شہادت بہت قریب ہے۔ یہاں پر امام کے اصحاب بہت ہی زیادہ اینکشس ہو جاتے ہیں، امام سے کہتے ہیں، مولا اس کا کیا معنی ہے؟ امام نے کہا، میری آنکھیں جب بند ہوئیں تو میں نے دیکھا کہ کچھ کتے میری طرف آ رہے ہیں، اور اس وحشیانہ طور پر مجھ پر وار کر رہے ہیں اور حملہ کر رہے ہیں۔ امام الحسین علیہ السلام نے دیکھا، ایک خاص کتا تھا جس کے اوپر سپاٹس تھے، جس کی نشانیاں تھیں۔ امام الحسین نے کہا کہ وہ سب سے زیادہ وحشی تھا میرے ساتھ۔ امام الحسین شاید اشارہ کر رہے تھے کہ جس کو امام صاحب الزمان علیہ السلام نے زیارت ناحیہ میں بیان کیا ہے کہ جب کوئی آگے نہ بڑھا اور امام الحسین علیہ السلام کی سانسیں رکنے لگیں اور سکون پانے لگیں، اور ایک طرف سے ایک ملعون آگے بڑھا، اور امام فرماتے ہیں، وشمر جالس علی صدرے، شمر آ کر امام کے سینے پر بیٹھ گیا، اجرکم علی اللہ، کس طرح سے بیٹھا اس نے آ کے امام رضا علیہ السلام نے جس طرح فرمایا، ذبح کما یذبح الکبش، امام الحسین کے گلے پر اس طرح سے خنجر رکھا جس طرح سے بھیڑ بکریوں کو ذبح کیا جاتا۔ الا لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین، وسیعلم الذین ظلموا آل محمد ای منقلب ینقلبون۔ خدایا تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما۔ خدایا تجھے واسطہ امام حسین علیہ السلام کے ذبح ہو جانے کا، ہمیں حقیقی معنی میں حرارت اور بصیرت حسینی سے نواز دے۔ خدایا وند متعال، تجھے واسطہ امام حسین علیہ السلام کی مظلومیت کا، تمام مظلوموں کی نصرت فرما دنیا میں جہاں جہاں بھی ہوں۔ خدایا ہمیں، ہمارے خانوادے اور تمام جمعیت مؤمنین مؤمنات کی توفیق عنایت فرما کہ امام زمانہ کے ظہور کی آمادگی تیاری پا سکیں اور ان کے سچے اعوان و انصار میں شمار ہوں۔ ماتم حسین۔